ایک بندے کو خواب آیا کہ میں یوں کر رہا ہوں، میں بڑے مزے میں ہوں، میں دودھ جلیبی کھا رہا ہوں، میں بریانی کھا رہا ہوں، میں پراٹھے کھا رہا ہوں، پھر بھی کولیسٹرول میرا بڑھ نہیں رہا، اور اٹھ گیا، وہ بتا رہے یار ایسا خواب دیکھا، آپ کہہ رہے جھوٹ بول رہا ہے یہ. وہ کہے گا بھائی کیوں جھوٹ بول رہا ہوں، میں نے تو بڑے مزے اڑائے ہیں خواب میں. آپ کہہ رہے ہو بھائی تحقیق کرو، سائنسدانوں سے میں پوچھوں گا، وہ لیڈ لگا کے چیک کریں وہ کہ خواب میں اس کو نظر کیا آیا ہے. تو سائنسدان کے پاس جائیں گے تو سائنسدان کہے گا یار اب تک میری معلومات کے مطابق ایسی مشین ایجاد نہیں ہوئی ہے کہ سوتے ہوئے آدمی کے دماغ میں جو خواب آ رہے ہیں وہ اس کو ٹریس کر سکے. کوئی ہے ایجاد؟ ہو سکتا ہے ہو گئی ہو، مجھے نہیں پتا، لیکن میری رپورٹ کے مطابق اب تک ایسی کوئی مشین نہیں ہے کہ سونے کے بعد آپ پر کیا احوال گزرتے ہیں وہ اس کو ٹریس کرے. تو میرے بھائی موت تو سونے سے اوپر کی چیز ہے، موت کے بعد آپ پہ کیا گزرتی ہے ایسی کوئی لیڈ نہیں ہے جو آپ کی کھوپڑی میں یہ کان میں لگا کے سائنسدان وہاں ویڈیو چلا دیں کہ یار اس کو تو فرشتے پکڑ پکڑ کے کوٹ رہے ہیں پیٹ رہے ہیں. جیسے خواب میں آپ کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہوتا ہے، آپ بڑے چار شادیاں ہو رہی ہوتی ہیں، بہت سے لوگوں کی خواب میں ہو چکی ہیں، اٹھتے ہیں تو اٹھ کے جو پرانی والی بیوی ہے اس کو لاتے مار رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ، وہی نکلی ہے. تو ایک بندہ نا کباڑ والا یہاں پر مال بیچ رہا تھا، بار بار کہہ رہا ہے پرانی جتنی بھی چیزیں وہ دے دو نا نہیں لے لو، تو بار بار ایک لفظ دہرا رہا تھا. کیا کہہ رہا تھا وہ لفظ بڑا زبردست تھا، نہیں وہ کہہ رہے بار بار پرانا ٹی وی کو نا پرانی ٹی وی کہہ رہا تھا، وہ پرانی ٹی وی پرانی، ان کے تو بیچاروں کو اردو مذکر مونس کا نہیں پتا ہوتا نا، کہہ رہے پرانی ٹی وی دے لو نئی ٹی وی لے لو. ایک بندہ مجھے کہتا ہے کہ میں سمجھا، کہہ رہے پرانی بیوی دے دو نئی بیوی لے لو. وہ کہتے میرے کان کھڑے ہو گئے، یار یہ آپشن بھی، یار واہ واہ کیا خوبصورت آپشن ہے، پرانی بیوی دو کباڑ والے سے. تو وہ پھر میں نے اس کی سنی، وہ ایسے ہی لگ رہا تھا اس کو صحیح ٹی وی کا لفظ منہ سے نکل نہیں رہا ہوگا، بار بار کہہ رہے پرانی ٹی وی کو بیوی کہہ رہا تھا، کہہ تو ٹی وی رہا تھا لیکن اس کے منہ سے نکل نہیں رہا تھا. تو مجھے خیال ہو اس کو جا کے بولتا ہوں بھائی تو ٹی وی کے علاوہ کچھ اور بول دے، بہت سے لوگ پرانی والی لا کے لے آئیں گے، کوئی بھروسہ نہیں ہے قوم کا. وہ کتے والا لطیفہ ہے نا، وہ کئی دفعہ سنا چکا ہوں. وہ ایک آدمی کی بیوی کو کتے نے کاٹ لیا، مر گئی. وہ جب کتے نے کاٹا وہ مر گئی، تو جوان بیوی تھی بیچارے کی، بہت غم ہوا، لوگ لائن لگا کے تعزیت کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. ایک آدمی لائن توڑ کے آیا اور لائن توڑ کے اس کو کہتا ہے یار ایک دن کے لیے کتا ادھار مل جائے گا. اس نے تھپڑ مار کے بولا لائن میں کھڑا ہو جا، تو کیا سمجھتا ہے سارے تعزیت کے لیے آئے ہوئے ہیں، یہ سارے کتے کے لیے آئے ہوئے ہیں. صحیح ہے نا، جب تیرا نمبر آئے گا مل جائے گا تجھے. تو وہ کباڑ والا مسلسل پرانی ٹی وی لے لو نئی ٹی وی، پرانی ٹی وی دے دو نئی ٹی وی، وہ بول اس طرح سے لا تھا، آواز ایسے ہی آ رہی تھی کہ پرانی بیوی دے دو نئی بیوی لے لو. تو اب دوبارہ کبھی آیا نا میں اس کو بولوں گا بھائی تو ٹی وی کے علاوہ کچھ اور بول دے، کچھ اور بول دے. لوگ خام خمے خوش فہمی کا شکار ہونا شروع ہو جاتے ہیں، لوگ ایک دم نا دل کی دھڑکنیں لوگوں کی تیز ہو جاتی ہیں، یار شاید. خیر مذاق کر رہا ہوں، خواتین پھر غصہ ہو جاتی ہیں، ہم لوگ پرانے ہو گئے تو ہم تو وہ بھی تو پرانا ہو گیا ہوگا. جب بیوی پرانی ہوتی ہے تو آدمی کون سا نیا ہوتا ہے، اس میں بہت سارا ڈینٹنگ پینٹنگ کا کام نکل آتا ہے. تو